پختونخوا اور قبائلی علاقوں میں بم دھماکوں، حادثات یا پولیو کے باعث معذور ہونے والے افراد کی بحالی کے لیے پشاور کے علاقہ حیدرآباد میں واحد ادارہ کام کر رہا ہے۔ افغانستان میں جنگی حالات کے پیش نظر 1981 میں قائم کیے گئے اس سینٹر میں افغان مہاجرین بھی علاج کے لیے رخ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سینٹر بین الاقوامی امدادی اداروں کے تعاون سے چل رہا ہے۔ مختلف واقعات میں جسمانی اعضاء گنوانے والے افراد کو یہاں بلا معاوضہ مصنوعی اعضاء تیار کر کے دیے جاتے، جس کے بعد یہاں آنے والوں میں بیشتر نادار افراد شامل ہیں۔ تاہم اب اس ادارے کو فنڈ کی کمی کا مسئلہ درپیش ہونے کے باعث مفت سہولت ختم کر دی گئی ہے، جس سے معذور افراد پریشان ہیں۔ میں ریپیئر کے لیے آیا ہوں، یہ پیسے مانگ رہے ہیں۔ اس میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بہت نادار ہوتے ہیں۔ ابھی تک تو نمبر نہیں تھا، ابھی نمبر آیا ہے تو کہتے ہیں کہ یار پیسے لگیں گے۔ یہاں پہ ہم پیسے کہاں سے لائیں؟ پیسے ہمارے پاس ہے ہی نہیں۔ میں بے روزگار ہوں، چوکیدار تک ہمیں نہیں رکھتا چوکیداری پہ، ہم پیسے کہاں سے لائیں؟ پی پاس کے نام سے کام کرنے والے اس ادارے نے جولائی 2015 سے جون 2016 تک 12,150 مریضوں کو مصنوعی اعضاء فراہم کیے، جس میں حادثات میں 1,760 جبکہ پولیو سے متاثرہ 7,838 معذور افراد شامل ہیں۔ ادارے کے مطابق بین الاقوامی امداد ادارے نے فنڈنگ ختم کرنے کا عندیہ دیا ہے اور ریپیئر کی فنڈنگ نہ ہونے کی وجہ سے وہ براہ نام فیس لے رہے ہیں۔ یہ ریپیئر چارجز پہلے ایک این جی او اسپانسر کر دی تھی آئی سی ایف سی، ابھی مطلب ہے کہ وہ اسپانسر نہیں کر رہی، اور ہمارے انسٹیٹیوٹ کے پاس اتنا فنڈ نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک ہم نے گورنمنٹ کو ریکویسٹ کی ہے کہ ہمیں مطلب ہے کہ سروسز امپروو کرنے کے لیے گرانٹ اینڈ ایڈ دے دے کہ ہم اس کو مزید امپروو کریں، اور جو یہ جو مریض کمپلین کر رہے ہیں کہ ان کی سروسز بھی فری ہو، ان کے ریپیئر بھی فری ہو، لیکن ابھی تک ہمیں فنڈ نہیں ملا۔ اداروں کی خود مختاری کی دعوی کرنے والی موجودہ صوبائی حکومت نے بھی اس ادارے کو مکمل طور پر نظر انداز کیا ہے اور اسے فنڈنگ نہیں دی گئی، اسی وجہ سے پی پاس مشکلات کا شکار ہے۔ کیمرامین طارق محمود کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔